جو مفلس ہے ان کو تو دولت عطا کر، جو بیمار ہے ان کو صحت عطا کر، مریضوں کی خاطر شفا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں۔ آج کی شب شب دعا بھی ہے، سب کو ایک کلام یاد ہے، آئیے سب مل کر اللہ کے حضور کہتے ہیں، کرم مانگتا ہوں، جزاک اللہ، عطا مانگتا، سبحان اللہ، سلامت رہ، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا، الہی ہمیں شاد و مسرور رکھنا، بلاؤں سے سب کو صدا دور رکھنا، پریشانیاں ہم کو گھیرے ہوئے ہیں، پریشانیوں سے پناہ مانگتا ہوں، کرم مانگتا، سبحان اللہ، ہوں عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے، سبحان اللہ، دعا مانگتا، آپ سب نے کہا الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، تو آئیے جو جنید جمشید صاحب نے کہا اور جو مفتی تقی عثمانی صاحب نے لکھا وہ بھی آپ سب کو یاد ہے، آئیے الہی سے یہ دعا بھی مانگیں، اور وہ دعا کیا ہے، وہ دعا یہ ہے، الہی تیری چوکھٹ پر بھر کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت، میری آواز بڑھا دیجیے، بھکاری کون، بھکاری وہ کہ جس کے پاس جھولی ہے نہ پیالا ہے، بھکاری وہ جسے حرص و ہوس نے مار ڈالا ہے، متاع دین و دانش نفس کے ہاتھوں سے لٹوا کر، سکون قلب کی دولت ہوس کی بھیٹ چڑھا کر، لٹا کر ساری پونجی غفلت و عصیاں کے دلدل میں سہارا لینے آئے ہیں، تیرے کعبے کی آنچل میں گناہوں کی لپٹ سے کائنات قلب افسردہ، ارادے مزمحل ہمت شکستہ حوصلے مردہ، کہاں سے لائے طاقت دل کی سچی ترجمانی کی، کہ کس جھنجھال میں گزری ہے گھڑیاں زندگانی کی، خلاصہ یہ کہ بس جل بھن کے اپنی روسیاہی سے سراپا فقر بن کر اپنی حالت کی تباہی سے تیرے دربار میں لایا ہوں اپنی اب زبوں حالی، تیری چوکھٹ کے لائق ہے عمل سے ہاتھ ہے خالی، یہ آنکھیں خشک ہیں یا رب انہیں رونا نہیں آتا، سلگتے داغ ہیں
دل میں جنہیں دھونا نہیں آتا. سب مل کر ایک دفعہ کہتے ہیں الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں, سراپا فقر ہوں, سن دامت سا جان تاروں کی شانے جمالی میں تو سبز پتوں میں پھولوں کی ڈالی میں تو خوشے خوشے میں تو بالی بالی میں تو ٹہنی ٹہنی میں تو ڈالی ڈالی میں تو بوٹے بوٹے میں گل بوٹے بوٹے میں گل گل میں بو بو میں تو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو شانِ معراج دید کس کو میسر تیری ذات کی لاکھ موسیٰ نے تجھ سے مناجات کی. پھر کیا ہوا؟ پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی. کیا کیا؟ چھپ کے پردے میں کی جب کبھی بات کی اور محمد سے کی اور محمد سے کی دو بدو گفتگو. اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو. اور جبرائیل آج کی رات انہی لمحات میں جبرائیل اپنے پر سید الملائکہ کی بات ہو رہی ہے جبرائیل اپنے پر دیکھتے رہ گئے شان خیر البشر دیکھتے رہ گئے. ارے گردے راہ سفر دیکھتے رہ گئے تابہ حد نظر دیکھتے رہ گئے اور محمد روانہ ہوئے سوئے ہو. اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو جاتے جاتے کیونکہ آج شان معراج ہے شب معراج ہے لیکن ذہنی اعتبار سے ہم سب رمضان المبارک میں داخل ہو جاتے ہیں جب معراج کی تیاریاں شروع ہوتی ہیں. یہ رجب شعبان اور رمضان اللہ کے بندوں کے اللہ کے اور اللہ کے حبیب کے مہینے ہیں. تو جاتے جاتے یہ شعر بھی سن جائیے اور دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ شان رمضان تک کا سفر اور شان رمضان کا سفر بہت آسانی سے سہل انداز سے طے فرما دے پہلے سے بہتر انداز سے طے فرما دے انشاءاللہ. تو میں پیش کرتا ہوں رحمت کبریا جلوہ گر ہو گئی شان رمضان سے روشن سحر ہو گئی بندگی کا قرینہ بدلنے لگا خدمت خلق کو دل مچلنے لگا اشک آنکھوں سے دامن میں آ کر گرا ہم خطا کار کو کیا سے کیا مل گیا بندہ کرنے لگا رب سے یوں گفتگو. اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو. اور کتنا ماہ کرم کا ہے احسان بڑا نہ کوئی کم ہے نہ کوئی انسان بڑا. پھر کیا ہوا؟ اب آپ سب دعائیں مانگنا شروع ہو گئے ہیں. ہر دعا کا ہو جیسے سمر مل گیا خوب مانگا تھا خوب مانگا تھا اور ہوا کیا؟ خوب مانگا تھا اور خوب تر مل گیا. تو اب کیا کرنا ہے؟ آؤ مل بانٹ کے بانٹ لے ہر خوشی ہاں یہی ہے عبادت یہی بندگی شان رمضان ہے دلکش و خوب رو. اللہ ہو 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 اللہ ہو. جزاک اللہ بہت نوازش. محفل کا آغاز ہو گیا الحمدللہ. آپ سب کی عنایتوں کا محبتوں کا بہت بہت شکریہ. ایک وقفہ اور انشاءاللہ پھر محفل کو آگے بڑھاتے ہیں.
خلق میں اعلان کے معراج کی شب ہے, خالق کا ہے فرمان کے معراج کی شب ہے.